रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, जैसा कि आप जानते हैं कि मुल्क में इस वक्त सबसे ज़्यादा गलगला, शोर शराबा और सियासी माहौल की मौजूद गुफ्तगू वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद है। तहरीक अदम एतमाद 86 अरकान के दस्तखतों से जमा हो चुकी है। स्पीकर भी हुकूमती अरकान वज़रा के साथ रात को अपनी रिहाइश का स्पीकर हाउस में मशावरत करते रहे। अभी तक इस तहरीक अदम एतमाद की आउटकम का कोई नहीं मालूम कि उसमें क्या नतीजा निकलेगा। दोनों तरफ से दावे किए जा रहे हैं कि उनके नंबर ऑफ गेम पूरे हैं। नाज़रीन कराम, कबल इसके हम आगे बढ़ें, अगर आपने मेरा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए करम इसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अब आपके साथ शेयर करें। नाज़रीन कराम, मुझे तो नहीं लगता कि ये तहरीक अदम एतमाद आराम से, आसानी से अपने पाया तकमील पहुँचेगी। मुझे लगता है कि जिस दिन तहरीक अदम एतमाद टेबल होगी उसमें बहस बासा होगा। तहरीक इंसाफ ने अपने कारकुनों को ही चौक बुला लिया। ये अरकान पर दबाव डालने का एक हरबा है। तो दूसरी तरफ अंसारुल इस्लाम जो जमीयत उलमा इस्लाम की जो फोर्स है उसका तसादुम हो गया है पुलिस के साथ। पुलिस ने उनको कुछ लोगों को गिरफ्तार करके पार्लियामेंट लाजत से ले गई है। तो मुझे ऐसा दिखाई देता है कि अब मौलाना फजल रहमान ने फिलहाल तो कारकुनों को कहा कि आप इस्लामाबाद पहुंचे, कॉल दे दिए। मुल्क गिर पे जाम करने की भी उन्होंने हिदायत कर दी। जहाँ जहाँ वो मौजूद हैं पे जाम करें। अब IG ने तो इस वाक़े पर परेड एवेन्यू पर जो नाका है उसके इंचार्ज हेड कांस्टेबल और 2 कांस्टेबल्स को ड्यूटी पर गफलत बरतने के इल्ज़ाम में मुअत्तल कर दिए। ये तो एक सूरत एक सामने नज़र आ रही है कि ये जो जलसा कर रहे हैं, कह रहे हैं हम अपनी ताकत का मुजाहरा करेंगे। आप जब दीगर जमातों को यहाँ से आप उनकी मिन्नत समाजत करके घर वापस भिजवा रहे हैं, जा रहा है कि उनका रास्ता रोका जाएगा जो लोग वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के लिए वोट डालेंगे। मुझे तसादुम का नज़र आता है खतरा। ऐसा लगता है कि PTI की गवर्नमेंट आसानी से नहीं जाएगी, जाते जाते बहुत सारे खून खराबा करवा देगी। और वो ऐसा लगता है कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान शिकस्त तस्लीम नहीं करेंगे, आखिर वक्त तक हर्डल्स पैदा करेंगे। अब सुना है कि 18 मार्च को कौमी असम्बली का इजलास बुलाया जा रहा है जिसमें तहरीक अदम एतमाद पेश होगी और वहाँ पर दूसरे जो अमूर हैं वो भी निपटाए जाने का इम्कान ये है कि आज हमला हुआ है जो पार्लियामेंट लाजिज में, और जो खून खराबा वहाँ हुआ है तो उसकी भी उन्होंने तहरीक अल्तवा जमा करा दी है। अब देखना ये है कि चौधरी परवेज़ इलाही भी आ गए हैं इस्लामाबाद, और इस वक्त मुल्क के इस बड़े अखबार नवीस भी उन्होंने भी डेरे डाल लिए इस्लामाबाद में। वो देखना चाहते हैं कि क्या होता है, वो ये मंजर देखना चाहते हैं कि कप्तान की छुट्टी किस तरह होती है। बहरहाल अभी तक मैंने कहा कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के सदर चौधरी शुजात और स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज़ इलाही ने तो कोई वाज़ेह लाएमल नहीं दिया है कि हमने क्या करना है, लेकिन हमायत भी नहीं कर रहे वो इस तो देख तेल देखो, तेल की धार देखो। दूसरी तरफ मैंने देखा कि वो लोग भी टूट गए हैं जो सिर्फ यहाँ पर खाना खाने आते हैं और चले जाते हैं। ये एक सूरत ऐसी नज़र आ रही है मुझे कि दिन ब दिन सूरत हाल ख़राब होती जा रही है
اور لوگ بکھرتے ہوئے جا رہے ہیں۔ اگر یہ سلسلہ جاری رہا تو آپ دیکھیں گے کہ اگر حکومت نے یہاں پر اپنی طاقت کا مظاہرہ کیا اور طاقت کے بل بوتے پر تحریک عدم اعتماد کو روکنے کی کوشش کی، تو اس بات کا کبھی امکان ہے کہ مولانا فضل الرحمان اسی دن اسی وقت جب وہاں ان کے لوگ اکٹھے ہوں گے وہ اپنے لوگوں کو بھی بلا لیں گے۔ اگر تصادم ہو گیا، اس کے نتیجے میں کچھ لوگ مارے گئے اور اس تصادم کے نتیجے میں شہر کا ماحول خراب ہو گیا، لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہو گئی، تو پھر تو تیسری قوت کو مداحت کا موقع مل جائے گا۔ ابھی MQM والے بھی آ گئے اسلام آباد میں، JUI کے لوگ تو پہلے ہی موجود ہیں، مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے لوگ بھی یہاں موجود ہیں، اسی طرح BNP بھی یہاں آئی ہوئی ہے۔ اس طرح چودھری شجاعت جیسے عمر رسیدہ شخص جن کی صحت اتنی اجازت نہیں دیتی، وہ بھی ملاقات کے لیے کل آصف علی زرداری اور ان سے پاس گئے ہیں۔ مجھے لگتا یہ ہے کہ پاکستان مسلم لیگ کاف، MQM اور GDA اور جو تیسری جماعت ہے BOP چوتھی، یہ سب آخری دنوں میں فیصلہ کریں گے جب وہ دیکھیں گے کہ اگر اپوزیشن کے تمام نگ پورے ہو گئے، اپوزیشن نے تحریک عدم اعتماد کو کامیاب کرانے کے بالکل قریب لگا دیا ہے، تو یہ پھر فیصلے اپنے کریں گے اور پھر یہ اپنا وزن جو ہے تحریک عدم اعتماد کے حق میں ڈالیں گے۔ فی الحال وہ بارگیننگ کر رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں کیا ہو رہا ہے، اس چیز کو سمیل کر رہے ہیں کہ کیا کچھ ہونا ہے۔ لہذا میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ اس تحریک کے عدم اعتماد کو اگر حکومت نے طاقت کے ذریعے، ریاستی قوت کے ذریعے روکنے کی کوشش کی تو پھر خدا خیر کرے، پھر خدا حافظ ہی سمجھیں کہ اس کے بعد عمران خان کے ساتھ کیا ہونا ہے۔ عمران خان صاحب کے لیے یہ بہت ہی نامناسب بات ہے کہ وہ تحریک عدم اعتماد کو روکنے کے لیے اپنے کارکنوں کو بلا لیں۔ آپ تصادم کی راہ میں چل رہے ہیں، اور اگر تصادم جاری ہو گیا تو پھر اس کا نتیجہ کوئی نہیں معلوم کہ کیا ہونا ہے۔ لہذا میں سمیل کر رہا ہوں، میں دیکھ رہا ہوں، محسوس کر رہا ہوں کہ آنے والے جو ہفتہ عشرہ ہے 20 تاریخ تک یہ تحریک عدم اعتماد جو ہے میچور ہو جائے گی، پھر دیکھنا ہوگا کہ کیا کھڑاک لگتا ہے۔ لہذا ہمارا مشورہ یہ ہے عمران خان صاحب کو کہ آپ یہ طاقت کا مظاہرہ نہ کریں۔ اگر آپ طاقت کا مظاہرہ کریں گے تو اپوزیشن بھی طاقت کا مظاہرہ کرے گی، اب پھر لامالا تصادم ہو جائے گا۔ اس لیے اب حکومت کے لیے بھی مناسب بات ہے کہ وہ اس وقت ایسا فیصلہ کرے جس سے ماحول بہتر ہو اور لوگوں کو کھل کر اپنی رائے کا اظہار کرنے دینا چاہیے۔ لیکن یہ عمران خان صاحب، اگر آپ کے ساتھ قومی اسمبلی کے ارکان کی اکثریت نہیں رہی تو آپ کو چلے جانا چاہیے آسانی سے، آپ رجسٹ نہیں کرنا چاہیے۔ اب یہ تو نہیں ہونا چاہیے کہ ہر آدمی منہ میں بولے کہ یہ بین الاقوامی سازش ہوگی ہمارے خلاف۔ یہاں پر کون سا بین الاقوامی ادارہ ہے جو پیٹرنائز کر رہا ہے کہ جناب یہاں پر کوئی سازش ہو جائے؟ یہ آپ کے رویے سے تحریک انصاف میں بغاوت آئی ہے، آپ کے رویوں سے ہی اپوزیشن جو ہے آپ کے ساتھ لڑ رہی ہے، آپ اپوزیشن کے ساتھ لڑ رہے ہیں، آپ اکیلے لڑ رہے ہیں اور وہ تعداد میں آپ سے زیادہ، تجربہ بھی ان کا زیادہ ہے۔ لہذا میری گزارش ہے عمران خان صاحب کو کہ نزاکت وقت بڑا نازک وقت ہے، آپ کو بڑا فیصلہ کریں، بزدار کی چھٹی کرا دیں اور خود استعفیٰ دے دیں، اور یقیناً یہ دو فیصلے کریں گے تو صورتحال بالکل بدل جائے گی۔ اور پھر جو بار بار کہا جا رہا ہے کہ ملک میں تیسری قوت کے مداخلت کا امکان ہے، وہ اسی صورت میں ٹل سکتا ہے کہ عمران خان صاحب بھی تحمل اور بردباری کا مظاہرہ کریں۔ نہیں کریں گے تو پھر آپ نے تو جانا ہی ہے۔ شکریہ۔